تبلیغ کی اصلی محنت سے کوئی تعلق نہیں. جانتے ہو دعوت و تبلیغ کی محنت کیا چیز ہے؟ ایک نوجوان تھا جو حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ سے بڑی محبت اس کو ہو گئی. کالج میں پڑھتا تھا اس زمانے میں, یا کوئی اور کام کرتا ہوگا, داڑھی مڑاتا تھا, کلین شیو تھا, لیکن اللہ کے دین کے لیے حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ سے اس کو محبت ہو گئی. تو دن بھر اپنے سارے کام سے فارغ ہو کر وہ جب حضرت کے رات میں آرام کرنے کا وقت آ جاتا تھا تو وہ خدمت کے لیے آتا تھا, اور اس نے اجازت لے لی اور بڑی محبت سے وہ حضرت کا بدن دباتا تھا کہ ذرا تھکے ہوئے ہیں دن بھر کے, تھوڑا آرام مل جائے. اندھیرا ہوتا تھا, بجلی تھی نہیں, تو کئی راتیں گزر گئیں, کئی دن گزر گئے, اچھا خاصا وقت گزر گیا خدمت کرنے کے لیے آتا رہا. ایک دن حضرت مولانا الیاس کی نظر پڑی تو دیکھا کہ اس کے چہرے پر داڑھی نہیں ہے. تو یہ سمجھ کر کہ اب تو یہ ہمارا اپنا ہو گیا, محبت کرنے لگا, کوئی حرج نہیں اس سے یہ بات کہنے میں, تو اس سے کہا حضرت مولانا الیاس نے کہ بیٹا تم داڑھی رکھ لو, اتنے اچھے نوجوان ہو تم, تم داڑھی رکھ لو. کچھ نہیں بولا, وہ بیچارہ چلا گیا. لیکن ابھی اس کو فوراً داڑھی رکھنے کی ہمت نہیں ہوئی, تو اس نے پھر حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آنا ہی چھوڑ دیا, ڈر کے مارے, شرم کے مارے کہ میں نے ان کی بات نہیں مانی, کیسے جاؤں ان کے پاس. بس اتنا ہوا. اب جب ایک دن نہیں آیا, دو دن نہیں آیا, تو یہ ہے دعوت و تبلیغ. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ بے چین ہو گئے, اور بے چین ہو کر اس لڑکے کو برا بلا نہیں کہنا شروع کیا, اپنے ساتھیوں سے کہا کہ میری مغفرت کی دعا کرو, مجھ سے کتنی بڑی غلطی ہوئی ہے, میں بھی کیسا بے سلیقہ جلد باز انسان ہوں, اتنا پیارا اللہ کا بندہ آتا تھا اور میں نے جلد بازی میں اس سے کچھ کہہ دیا, اور وہ بیچارہ ابھی شاید عمل نہیں کر سکا اور اس نے آنا بھی چھوڑ دیا, اب میں اس کو کہاں ڈھونڈوں. تو دو دو رکعت سراج و حاجت پڑھ کے نماز پڑھنے شروع کر دی, اللہ اس نے اس بندے کو بھیج دیجئے, میں اس سے معافی مانگ, اللہ ایسا نہ ہو کہ میری موت ہو جائے, میرا وقت آ جائے اور میں اس سے معافی نہ مانگ چکا ہوں, اللہ بھیج دیجئے اس کو, مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں کہاں تلاش کروں اس کو. چند دن کے بعد ان کی دعاؤں کی قبولیت کا یہ اثر تھا کہ وہ نوجوان شرمایا ہوا بہرحال آ گیا, لیکن آگے نہیں بڑھ رہا تھا. اب جب نظر پڑی حضرت مولانا الیاس کی, لپک کے بل اس کے پاس گئے, سینے سے لپٹا لیا, اس کی پیشانی کو چوما اور کہا بیٹا تم باقی بات بعد میں, میرے پیارے میں نے جلدی کر دی تھی, تمہارا دل دکھ گیا, مجھے معاف کر دو. ایک مومن کا دل دکھانا بہت بڑا گناہ ہوتا ہے, مجھے معاف کر دو. جب تک تم کہو گے نہیں کہ میں نے آپ کو معاف کر دیا, تب تک میں تمہارا ہاتھ دامن نہیں چھوڑوں گا, کہو کہ میں نے معاف کر دیا. وہ قدموں پہ گر گیا, اس نے کہا حضرت مجرم تو میں ہوں, معافی مجھے مانگنی چاہیے, میں سنت رسول پر عمل نہیں کرتا, آپ کا دل دکھایا, پھر آپ کی بات بھی میں نے نہیں مانی, آپ الٹا معافی مانگ رہے ہیں, بس آج سے میں وعدہ کرتا ہوں اب میں داڑھی کو کبھی شیو نہیں کروں گا. اللہ کے بندو, اے خدا کے بندو, دین کی اصل حقیقت کو سمجھو. جب کسی انسان کے اندر دین کی اصل حقیقت اترتی ہے تو یاد رکھنا اس کی نظر لوگوں کے ظاہر سے پہلے اور ظاہر سے زیادہ ان کے باطن پر پڑتی ہے. وہ لوگوں کی خوبیاں ڈھونڈ لیتے ہیں. اس لیے ظاہری طور پر کچھ دینی شکل صورت بنا لینے پر مطمئن اور قانع ہو کر نہ رہ جانا اس کا جائے.